یه خود تو نگاه میکردم و از تنگه دست کنم اتفاق سے گاڑی میں کتاب میرے موجود
موجود تھی، ہمارے مدرسے کے ہمارے طلبہ موجود تھے۔ میں نے کہا جلدی لاؤ، جلدی جلدی میں بولتا ہوں، تم لوگ نوٹ کرو۔ نوٹ کر کے میرے بچوں نے کچھ حدیثیں یہاں دے دی ہیں، میں آپ کی خدمت میں نقل کرتا ہوں کہ دو حسینوں نے یزیدیت کا تو صفایا کر دیا ہے، لیکن عراق میں شام میں کتنی دعائیں ہیں، کتنی بےکس ہیں، کتنی یتیم ہیں، اب ان پر توجہ کرنا یہ ہماری ضرورت ہے۔ اسی مناسبت سے یہاں کیمپ لگا ہوا ہے، آج میں کافی پہلے آ رہے، کافی دیر تک اس کیمپ میں بیٹھا رہا، لوگ گئے، ماشاء اللہ انہوں نے مدد کی۔ میں سوچتا ہوں کہ چند حدیث آپ کو سنا دوں کہ یتیم نوازی، اس لیے صبح سے حسین کی یتیمت کا بھی ذکر ہو رہا ہے، میں بھی بول رہا ہوں گا یتیم نوازی۔ دیکھیے اسلام، میری بات کا غلط مطلب نہیں، نماز واجب ہے، اگر نماز قبول نہیں سارے اعمال، لیکن اسلام صرف نماز کی بات نہیں کرتا، اسلام صرف روزے کی بات نہیں کرتا، اسلام سماجی مذہب ہے، اسلام معاشرتی مذہب ہے، اسلام سب برداشت نہیں کرتا ہے، سیلفش اور خود غرض مسلمان برداشت نہیں کرتا، اپنے ساتھ ساتھ اپنا گھر، خاندان، طلبا، رشتے دار، مخصوص یتیم۔ تو شام اور عراق کے اس میں کہ آزاد ہو گئے دانشوں سے چند حدیثیں سناتا ہوں۔ آپ بتا سکتے ہیں کہ آپ کے گاؤں میں جو جہاں کا ہے سب سے اچھا گھر کون سا ہے، سب سے بڑھیا گھر کون سا ہے؟ اگر آپ نہیں بتا سکتے تو رسول خدا بتا رہے ہیں کہ پورے گاؤں میں آپ کے سب سے اچھا گھر کون سا ہے اور سب سے خراب گھر کون سا ہے۔ دونوں باتیں رسول اللہ نے فرمائی، فرماتے خیر بیوتکم بیتن فیہ یتیم یحسن الیہ، تمہارے گاؤں میں، تمہارے گھر میں سب سے اچھا گھر ہوا ہے جس میں کوئی یتیم ہو اور اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کیا جا رہا ہے۔ وشر بیوتکم بیتن فیہ یتیم یساؤ الیہ، اور تمہارے یہاں، تمہاری پوری بستی میں سب سے خراب گھر ہوا جس میں کوئی یتیم ہو اور اس کے اوپر ستم ہو رہا ہو۔ اس کے ساتھ بنائی اربع، امام باقر علیہ السلام فرماتے ہیں اربع، بہت توجہ سے، بلکہ جو لڑکی ہے تو ان سے میں گزارش کرتا ہوں اس کو اپنے موبائل میں لو، گھر جا کے اس کو لکھو، نوٹ کرو، ایک دوسرے کو میسج کرو، بات کرو اور اس پر عمل کی کوشش کرو۔ پہلے تو یہاں ایک کیمپ لگا اربع مولا کہتے ہیں من کل ما فیہ بنا اللہ لہ بیتا فی الجنہ، چار چیزیں اگر کسی کے اندر چار صفتیں پیدا ہو جائیں جنت پکی ہے۔ کون آدمی اس میں ہے جو جنت میں جانا نہیں چاہتا؟ پیغمبر مولا فرماتے ہیں کہ اگر چار چیزیں تمہارے اندر آ جائیں جنت تمہاری پکی۔ نمبر ایک، من آول یتیم، جو کسی یتیم کو پناہ دے دے جنت پکی ہے۔ ورحم الضعیف، کمزور کے اوپر رحم کھا جائے جنت پکی۔ واشفق علی والدین، اپنے ماں باپ سے شفقت سے پیش آئے جنت پکی۔ ورفق بمن منکر، اور اپنے منکروں سے پیار سے برتاؤ کرے جنت پکی۔ مولا فرماتے ہیں یتیم کو اسی طرح پڑھاؤ، لکھاؤ، سکھاؤ جیسے اپنے اولاد کے ساتھ کرتے ہو۔ چیز نہیں ہے، مولا نے کہا ادب الیتیم، یتیم کو پڑھاؤ، لکھاؤ، ادب سکھاؤ، مل مل تو ادب مل ہو، جیسے اپنی اولاد کو سمجھتے ہو ویسے ہی یتیم کو سمجھو۔ کسی کی گارنٹی ہے؟ ہم لوگوں کے سینئر تھے، بزرگ تھے، پٹنہ کے امام جمعہ کی خبر سنی ہوگی آپ نے، ابھی پچھلے جمعہ کا خطبہ دے رہے تھے، خطبہ دے رہے تھے، ابھی نماز نہیں ہوئی تھی، اٹیک ہوا، مر گئے، مر گئے۔ تو کسی کو گارنٹی ہے کہ وزیر اعظم صاحب تقریر کر رہے ہیں تو گھر چلے جائیں گے سکون سے، جائیں گے یا لے جائیں گے؟ لہذا رسول اللہ کہتے ہیں تم بھی مرو گے، تمہارے بچے بھی یتیم ہوں گے، آج دوسرے کے یتیموں پر مہربانی کرو تاکہ تمہارے یتیموں کا لحاظ کیا جائے۔ فرماتے ہیں تحمل، تاکہ تمہارے بعد
تمہارے یتیموں کا لحاظ کیا جائے. کبھی کبھی ہوتا ہے مرد اور سب اس میں کیا بتائیں ملحوظ. مولانا صاحب اتنی بڑی بڑی مجلس ہو جاتی ہے, مولانا بیچارے کلیجہ نکال کے رکھ دیتے ہیں, آنسو ہی نہیں نکلتا. ہوتا نہیں ہوتا ایسا, دل پتھر ہو گیا ہے, دل سخت ہو گیا ہے. اور آج کی بات ہمیشہ سنا ہے اسی کو تو کہا کہ مرزا دبیر نے سر جھکا کے بیٹھ در مجلس میں رو سکتا نہیں. تو اکثر ہوتے ہیں پتھر ہو گیا ہے. مولانا نے کلیجہ بیچارے نکال کے رکھ دیا, آنسو نہیں نکل رہا ہے. اس کا مطلب دل سخت ہو گیا ہے. کیا کریں کہ دل نرم ہو جائے. یہاں کے اوپر پیغمبر نے فرمایا من ان کر قساوت قلب, اگر کسی کو دل کے سخت ہونے کی تکلیف ہے, دل پتھر ہو گیا ہے, رولائی نہیں آ رہی ہے, فلیبن یتیمن فیناطقہ ولیمسح رأسہ, یتیم کو کلیجے سے لگاؤ, اس سے پیار کرو, اس کے سر پر ہاتھ پھیرو, تمہارا دل نرم ہو جائے گا. بعض روایتوں میں ہے فرماتے ہیں کہ خیوان, یتیم کو اپنے دسترخوان پر بٹھلاؤ, اس کے سر پر ہاتھ پھیرو, یعنی مطلب تمہارا دل انشاءاللہ نرم ہو جائے گا. من اکرمہ اکرمہ اللہ, بہت اہم حدیث, سب سے چھوٹی حدیث ہے یہ, موسٹ امپورٹنٹ. من اکرمہ اکرمہ اللہ, جس نے یتیم کی عزت کی اللہ اس کی عزت کرے گا. آپ بتائیے خدا اگر کسی کی عزت کرنے پر آ جائے دنیا مل کے اس کو بے عزت کر سکتی ہے. اور امام کیا فرماتے, جس نے یتیم کی عزت کی اس کی عزت اللہ کرے گا. ان الیتیم اذا بكى اهتز له العرش, جب یتیم روتا ہے تو آسمان لرز اٹھتا ہے, ہل جاتا ہے. فیقول الرب تبارک و تعالی, اللہ فرماتا ہے من هذا الذي ابقى عبدي الذي سلبته امواج, کون ہے, کس نے میرے اس بندے کو رلایا, کس کے ماں باپ کو میں نے اٹھا لیا. یعنی اگر ہم یتیم کو ملاتے خدا کو ضرورت ہوتا ہے. اگر کوئی یتیم روتا ہے اللہ کہتا کس نے رلایا اس کو, جس کے ماں باپ کو میں نے اٹھا لیا, اس کے بعد خدا کہتا فعزتی و جلالی, قسم ہے میری عزت کی میرے جلال کی, جو بھی اس بچے کو چپ کرا دے میں جنت کا وعدہ کرتا ہوں, جو بھی اس بچے کو خاموش کر دے میں جنت. یا علی من کفا یتیما فی نفقته بمال حتى یستغنی, اگر کوئی یتیم کو اتنا دے دے کہ وہ دوسروں کے آگے ہاتھ پھیلانے سے بچ جائے, وجبت له الجنة البتة, یقینا جنت اس کے اوپر واجب ہے. من عال خلافة ایتام, تین یتیموں کی دیکھ ریکھ کر دے آدمی, تین یتیموں کی پرورش کر دے, کان کمن قام لیلہ و صام نہارا, گویا اس نے رات بھر عبادت کی ہے اور دن بھر روزہ رکھا ہے, صرف تین. اور اس کا الٹا بھی, دو حدیثیں اور سنے دو, اس کا الٹا بھی, یہ تو ثواب کیا ہوا, یتیم پروری یتیم نوازی. اب اگر ہمارے یہاں کوئی یتیم ہے ہمارے گاؤں میں ہماری بستی میں ہمارے خاندان میں, نہیں خاندان کا مگر ہم کو پتا ہے کہ یہ بیچارے یتیم ہے, ہم اس کے ساتھ نہیں کرتے, یا اس کا حق ہم نے مار لیا. سزا کیا ہے, لما اسری بی الی السما, پیغمبر فرماتے جب مجھ کو معراج میں لے جایا گیا تو میں نے دیکھا کچھ لوگ ہیں ان کے منہ میں آگ ڈالی جا رہی ہے اور ان کے منہ سے نکل نہیں ہے, زمین ہم چھپا لیں, آگ کھلائی جا رہی ہے اور آگ نکل رہی ہے. جبریل نے کہا یہ وہ لوگ ہیں رسول اللہ جنہوں نے دنیا میں یتیم کا نان زور کے ساتھ کھایا ہے, ہم مقابل قبول نہیں ہے. ان اللہ اوعد فی اکل مال الیتیم عقوبتین, دیکھیے نہ سمجھیے کہ مرنے کے بعد جو ہوگا ہوگا, یتیم کو ستایا ہے دنیا میں بھی جھیلے گا آدمی آخرت میں بھی جھیلے گا. تیسری, ان فی کتاب علی, مولا کی کتاب میں ہے, ان قاتل مال الیتیم, جو بھی یتیم کا مال کھائے گا اس کو بھگتنا پڑے گا دنیا میں, اگر بچ گیا کسی وجہ سے تو فی عقبہ اس کی اولاد کو بھگتنا پڑے گا, اولاد بچ گئی اگر کسی وجہ سے تو اس کے بچوں کو, نہیں تو اسی دنیا میں بھگت کے جانا پڑے گا, اور آخرت کا عذاب اپنی جگہ محفوظ ہے. وہ
اپنے چند حدیثیں سنا دی، اس کے ساتھ کہ اب وہ آزاد تو ہو چکے ہیں لیکن کتنے مارے گئے ہیں وہ معلوم آپ کو، کتنے ذبح ہوئے ابھی دو تین لاشیں ہیں سر کاٹ کے، سر ملے ہی نہیں، لاش ہے فقط، سر آئے ہیں چہرے پر۔ اس طرح لوگوں نے قربانیاں دی ہیں، تب آج آپ کو ان حسینیوں نے شام دہشت گردوں سے آتنکوادیوں سے آزاد کرا کے دیا ہے، تب انہوں نے آج عراق دہشت گردوں سے آزاد کرا کے دیا ہے۔ یہ ایک دریاور کی بات نہیں ہے، میں تو سمجھتا ہوں کہ میرے بچے جو اس کسی لائق ہیں سب یہ کوشش کریں، آن لائن بھی ہو سکتا ہے، کچھ نہیں ان سے کیسے کیا ہوا ہے۔ ان شام اور عراق کے یتیموں پر توجہ کی ہماری ضرورت ہے، اس لیے کہ ان کے باپ ان کے گھر والے اس لیے انہوں نے جان دی ہے تاکہ ہم یہاں سے حسین کی یتیموں کی ضیافت کو چھوڑ سکیں۔ جس کی ساری زندگی مصیبت میں کٹ گئی ہے، اب جیسے اگر یقین کی بات چلی ہی تھی تو اور کسی مصائب کی طرف کیا جائے۔ اسی کس قدر اس یتیمہ نے ظلم برداشت کیا ہے نا، چلیے شروع سے چلتے ہیں۔ جناب زینب نے کہا، اتنا بھی زیادہ نہیں، جناب زینب سلام اللہ علیہا نے کہا، بھیا سنیے، کربلا میں دو بہنوں کو امام حسین کی سگی ہیں، جناب زینب اور جناب، چار یا پانچ بیٹیاں مولا کی کربلا میں اور ہیں، جن کے لیے روایت کہتی ہے اتنی چھوٹی ہیں کہ جن کو حسین نے اولاد کی طرح پالا ہے، یعنی کربلا میں حسین چھ یا سات بہنوں کے بھائی تھے۔ جناب زینب سب کی نمائندہ بن کے، جا ہم جانے بہنوں کی خواہش ہے، کیا بولو، ایک بار جی بھر کے دیکھ لیا چاہتی ہے، کیا کرنا ہوگا، کچھ نہیں، ہم ہلکا بنا کے کھڑے ہو جاتے ہیں اور ہمارے دوست سے گزر جائیے۔ روایت کہتی ہے امام حسین علیہ السلام ان کے درمیان سے نکلنا چاہتے ہیں، یہ بہنیں دوڑ کے دامن تھام لیتے ہیں، اللہ کے مدینے کا کیا ہو تم چاہ رہی ہے، کس کے حوالے کر کے سوال کریں آپ سے، مرد بھی ہیں عورتیں بھی ہیں، میں نے ایک ذرا سی بات کہی 1400 سال کے بعد تب تو آپ کی آواز بلند ہو گئی۔ اس حلقے کو سوچیے آپ جس میں رباب ہے، لیلا ہے، چھ چھ بہنیں ہیں، ان کے دنیا کا شور کتنا نام کو بتائیے آپ، جہاں ہر بیوی خود اتنا متاثر ہے کہ شاید بے ہوش ہو جائے، کسی کو اتنی پرواہ ہوگی کہ 4 سال کی بچی کہاں ہے، عقل والے کی بات نہیں کر رہے، اتنی سمجھدار بچے ہیں امام حسین کے گھر کے، کتاب کی بات نہیں، لگتا ہے اس بچی نے، شہزادی نے سوچا دونوں کو خود ہی مرنے کے قریب ہے، بے ہوش ہونے والی، میری طرف کون توجہ دے گا، چاہے جو ہو جیسے بھی ہو بابا جائیں گے تو زندگی ہی سے، لہذا خیمے میں رکنے کے بجائے آ گئی زندگی کے پاس، جگہ کے نام دکھو خدا رحمت نازل کرو، جو بچی کے ذہن میں بات تھی نا وہی ہوا، امام حسین خیمے سے باہر آئے، جیسے ہی زندہ کے پاس گئے 4 سال کی بچی کھڑی ہے، اب روایت سناؤں آپ کو، ہاتھ جوڑ لیے،
کہ باپ آپ اس وقت کتنے لوگ ایسے جن کے سامنے کسی کا باپ سعودیہ رہتا ہے, دبئی رہتا ہے, کویت رہتا ہے, ہے نا, آتے ہیں محرم کرتے ہیں, محرم بعد جاتے ہیں, جب وہ جانے لگتے ہیں تو کسی کے چار سال کا بچہ, کسی چھ سال کے بچے, کسی کے دو سال کے, تو جب کہ پتا ہے کہ پاپا جا رہے ہیں کما کے لائیں گے, یہ سامان لائیں گے بس, تب بھی دیکھا ہے بچے کیسے روتے ہیں جب باپ جانے لگتا ہے. اور اسی اپنی ماں کے دل سے پوچھا ہوں جس کو پتا ہے میرے باپ جا رہا ہے, بچے نے غور سے باپ کو دیکھا, روایت کہتی ہے ہاتھ جوڑ گیا, ایک فکرا کہا اور اس نے سنم کے لیے بابا کہ مرنے کے لیے تیار ہو گئے, یہ معمولی چملا نہیں ہے, چار سال کی بچی اپنے باپ سے اس طرح کا جمع, یہ چھوٹا جملہ نہیں ہے, اور اس کے سمان کے لیے مرد بابا مرنے کے لیے تیار ہو گئے. انہوں نے جو جملہ کہا ہے یہ محاورہ ہے, اس کا لفظ ترجمہ نہیں ہو سکتا, اردو میں مطلب سمجھ یہ ہے کہ جب بچے نے کہا بابا کہ مرنے کو تیار ہو گئے, حضرت نے جو فرمایا اس کا مطلب شاید یہ ہے بیٹی وہ پاک کرے جس کا کوئی ناصر نہیں, جس کا کوئی مددگار نہیں. ایک سوال چھوٹے بچے ہیں, اچھا ایک چیز اور آپ نے محسوس کیا ہوگا, گھر میں لڑکے ماں سے زیادہ رغبت رکھتے ہیں, لڑکیاں باپ سے زیادہ رغبت. میں نے دیکھا محسوس کیا ہوں, میں نا چار سال کی بچی ہے, کیا یہ جملہ نہیں کہہ سکتی تھی, اے بابا مت جاؤ بابا, یہ تم نہ بناؤ بابا, یہ لوگ بڑے ہی تو مان رہے ہیں, کر لو بابا مت سایا ہٹاؤ اپنا ہمارے سر سے. جو میں نے اوپر کی کر کے ایسی کارنا کسی ذاکر سے سنا اپنا آج تک کہ یقینوں کا بابا مت جاؤ, ہم کو یقین مت بناؤ, بڑے کر لو. تاریخ الٹا کہتی ہے, فرماتے ٹھیک ہے بابا جاؤ, میں جانے سے منع نہیں کرتی بابا جاؤ, مگر ایک بار میرے سر پر ایسا ہاتھ پھیر دوں جیسے تین کے سر پہ آ گئی, ایک بار مجھ کو اپنے کلے کو سے لگا لو, حسین زمین گھر میں کر والا تم لے گئے, بچے کو کلے جیسے لگایا, اب مجھے نہیں مارو حسین نے اتارا, بچے خود سے اتری تو یہ کام بھی زینب کو کرنا پڑا, بیٹا باپ کو جانے دو, چلے گئے. والا شہید ہو گئے, شان غریبوں کی زر گئی, دیوانہ محرمین آ گئی, ان ملعونوں نے بغیر کجاوے کا بغیر پالان کا اونٹ لا کے کھڑا کیا. اس آپ نے اونٹ کو چلتے دیکھا ہے, ابھی دیکھ لیجیے جب جلوس میں ہے, اونٹ جب چلتا ہے تو اس کی پیٹ آگے ہوتی ہے پیچھے ہوتی ہے, دیکھا ہے, اسی لیے اونٹ پر جب لوگ سفر کرتے ہیں تو اس پر کجاوا رکھا جاتا ہے کہ وہ چونکہ پیٹ ہلتی ہے تو پکڑ کے آدمی اس کو بیٹھ سکے, بے کجاوے کا اونٹ لائے. چلیے صاحب جو بزرگ ہیں وہ تو کسی سورج سے پکڑ کے سنبھل کے بیٹھ جائیں گے, انصاف سے بتائیے چار سال کے بچے اکیلے اونٹ پر بیٹھ سکتی ہیں, وہی ہوا جو ہونا چاہیے, سنتے رہتے ہیں آپ بار بار, یہ بچے اونٹ سے تھوڑا گر پڑتی تھی گر پڑتی تھی, جب کئی بار ہوا تب تو ہی ملعونوں کو چاہیے تھا نا
कि किसी बुजुर्ग बीबी को मिठबेली पे वो उसको पकड़ के बैठ जाते है ना, लेकिन क्या ऐसा क्यों नहीं? जिनके सीने में माँ के दिल है, चार साल की बच्ची को स्कूल पे बिठा के रस्सी में एक एक मिनट के उनके लिए आज के सपने का आगे जाना है, लेकिन आपकी गिरिया देख के ये एक सेकंड में सोचता हूँ मैं। रावी कहता है मैं गया इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के घर, देखा इमाम नमाज पढ़ रहा, नमाज खत्म हुई, इमाम सजदे शुक्र में गए और अब इमाम ने तुल्यानी दुआ शुरू की आपके लिए, अपने चाहने वालों के लिए। उस दुआ का एक फिक्र यहाँ दोहराता हूँ। रावी कहता मैंने सजदे के आलम में इमाम सादिक अलैहिस्सलाम को दुआ करते हुए सुना, फरमाते हैं परवरदिगारा वरहम अस्सलहत अल्लती कानत लना, परवरदिगारा उन चूहों पर रहमत नाज़िल कर जो हमारे घर में बने हुए थे। रोइए बुलंद आवाज चीख के रोइए, इमाम की दुआ है आपके लिए। बार बार गिर जाती थी और पर मंगोलों ने बांध दिया। कैसे कूफे का सफर, फिर कैसे शाम का सफर नहीं बता सकता हूं। अब तो इतना अपन को कहती है कि जब लोग चलता था और जिस्म आगे पीछे होगा तो पहले लिबास, उसके बाद जिस्म की खाल, फिर नाशन। समझे आप रसाला ने क्यों पूछा था कि ये बच्ची किस पर अपना मुकदमा वो वही। एक हदीस छूट गई, वो यहां घूस में सुना देता हूं और शायद मुनासिब भी इसी वक्त के लिए। इमाम फरमाते हैं किसी यकीन के सामने अपने यकीनों से इजहार मोहब्बत मत करो। मैं दो तीन मिनट के खत्म हो गया। इमाम का कौन है हदीस है किसी यकीन के सामने अपने बच्चों से इजहार मोहब्बत मत करो। क्यों? इसलिए कि ऐसा न हो कि उसको अपना बाप याद आ जाए। इस बीबी पर आए नाले में कल खाने के दरवाजे को बैठ जाती थी, जब कोई अपने बच्चे की उंगली पकड़ के गुजरता था तब के पहुंचने के प्रति अम्मा मेरे बाबा का मानेंगे। शाम के परिंदे जब आशियाना में जाते थे तब के अपने प्रति अम्मा हम नदी सब छेड़ जाता। इस पूरे कोफले में सबसे ज्यादा इमाम हुसैन को और मदीने को याद करने वाली बात नहीं होती है। हर वक्त बाबा एक दिन यह हुआ कि सो रही थी, सोते सोते जो आंख खुली तो भी अम्मा बाबा कहां गए? बाबा बाबा कहां बेटा? कहा अभी तो बाबा आए थे, अभी तो बाबा प्यार कर रहे थे, अभी तो बाबा मुझे आवाज कर दो। बीबियां समझ गई बच्चों ने बाप को खाब में देखा है। आपकी आवाज इतना बैठ खाने में कितना शोर नहीं हुआ, आवाज बाहर की जैसे बिजली बात यजीद तक पहुंची, हुक्म हुआ कि हुसैन का सर भेज दे, शायद बच्ची को तस्कीन हो जाए। जनाब जैनब का लकब है अकेले बनी हाशिम, अकेले कुरैश बनी हाशिम की सबसे अकलमंद बीबी जैनब का लकब है उनका। सर
प्रकोष्ठ से झुका हुआ इमाम का सर कहते जैसे कैद खाने के दरवाजे तक पहुंचे हैं जो नबी जैन समझ गए बाप गए फिर बाप क्या होगा दौड़ के गए मत ले जाओ बाप का सर मत ले जाओ एक मेरी सुनो रात के संकोच से झुका हुआ सर बच्ची के पास रख दिया गया खुदा खुदा सबको सलामत रखे जो बिहार इस जुलूस में आए हैं अच्छा खुदा ना खास्ता किताब की बात नहीं कर रहा हूँ रिवायत की बात नहीं कर रहा हूँ हदीस की बात आपकी आंखों से पूछता अल्लाह सबको सलाम खुदा ना खास्ता किसी का इंतकाल हो जाए वसी हसन साहब मर गए आपका वसी हसन साहब क्या आना जाना था वसी हसन साहब की 5 साल 4 साल की लड़की रहता है जैसे ही आप घर पहुंचे उसने आपको देखा याद आ गया बाप का जमाना तड़प गई कैसे चुप कराएंगे आप बच्चे को आदमी गोद में ले लेगा वो चूमेगा सर पे हाथ फेरेगा यही होगा बाजार चला जाएगा बेटा ये खा लो बेटा ये यही तो तरीका है ना यकीनों को बहलाने का आज तक सुना आपने कभी तो ये किसी यकीन को बहलाने के लिए उसके बाप का कटा हुआ सर ले जाएगा जो कहीं नहीं हुआ ने किया है जिनकी औलाद का इस फिकर बना और शाम के अंदर हमने यही तो किया आपको पता है कि समय शाम में और रात में हमारे फौजियों के समय से फुटबॉल तक खेली है यही वजह जीती है ना के रख दिया गया आज तक कहीं नहीं सुना होगा कि किसी यतीम बच्चे को बहलाने के लिए उसके बाप का सर भेजना चाहे चुनाचे अब आप बताइए जब सरपोच से घटी हुई कोई चीज ला के घर पर रखा जाएगा तो बच्ची क्या समझेगी किसी के दिमाग बच्चे को नहीं समझेगी ना कि बाप का सर आया होगा सोच सकती है अब आपको बताओ बच्ची के दिमाग में क्या है अच्छा जब बच्चे रोते क्या किया जाता है खाना दिया जाएगा कॉफी दी जाएगी ये खा लू ये तो बताए बच्ची ने सरपोच से घटा हुआ देखा इन आनंद घर से देखा सर उठाया खाने लगे पीती हुआ खाना कब मांगा था मैं